अस्सलाम वालेकुम। निदा 22 साल की उम्र में बेवा हुई तो सब लोग इसे मनहूस समझने लगे। तभी चची ने इसकी शादी दो बच्चों के बाप कबीर शाह से कर दी। स्टेज पर सब निदा का मजाक उड़ा रहे थे। जब कबीर शाह अपनी शान शौकत के साथ हाल में दाखिल हुआ, अरे लगता है दूल्हा अपने बच्चे भूल गया। किसी ने जुमला कसा तो वो मुस्कुरा कर रह गया, क्योंकि वो बच्चे तो। आज मेरी जिंदगी का बहुत बड़ा दिन था, लेकिन मैं बिल्कुल भी खुश नहीं थी, क्योंकि मैं एक मुसीबत से निकल कर दूसरी मुसीबत में फंसने जा रही थी। मुझे डर लग रहा था, क्योंकि मेरी मुसीबत का तमाशा देखने के लिए 600 लोग इकट्ठे हुए। जब तमाशा शुरू हुआ तो मेरा दिल बैठ गया। मुझे पता था आज मुझे बहुत जिल्लत उठानी है। इसके बाद हवाओं ने ऐसा रुख बदला कि वही 600 लोग सब के सब मेरे सामने। मेरा नाम निदा है। मैं अपने खानदान की सबसे खूबसूरत लड़की थी, मगर मेरी किस्मत ने कभी इस खूबी का साथ नहीं दिया। जब भी मैं आईना देखती तो खुद से सवाल करती कि आखिर ये खूबसूरती मेरे किसी काम क्यों ना आई। मेरे रिश्तेदारों में सभी यही कहते कि निदा बहुत हसीन है, लेकिन इसके नसीब में सुकून नहीं। हम हमेशा अपने खानदान में रहे जहाँ लड़कियां ज्यादा और लड़के बहुत कम थे। हर लड़की किसी न किसी तरह अपनी जिंदगी संवार चुकी थी, सिर्फ मैं ही थी जो हर बार पीछे रह जाती। मेरी उम्र तकरीबन 20 कजन थी जिन्हें मैं अपनी बहनों की तरह समझती, मगर इन सब की जिंदगी मुझसे कहीं बेहतर थी। किसी के पास अच्छे कपड़े थे, किसी के पास गाड़ी, किसी के पास ऐसा शौहर जो उसे हाथों की लकीरों की तरह अजीज रखता। जब मैं इन सबको देखती तो दिल के किसी कोने में हसरत जाग उठती। मैं सोचती काश मेरे नसीब में भी ऐसा कुछ होता, मगर मेरी तकदीर जैसे मुझसे खफा थी। माँ बाप गरीब थे और गुर्बत ने हमेशा नीचा दिखाया। मैंने बचपन से लेकर जवानी तक कभी नया सूट नहीं पहना। हर ईद, शादी, हर मौका पर मैं अपनी कज़नों के उतरे हुए कपड़े पहनती रही। जब वो पुराने हो जाते तो किसी एक के दिल पे रहम आता और वो कह देती कि ये निदा को दे दो, इसे शायद काम आ जाए। मैं खामोशी से वो कपड़े ले लेती, दिल में शुक्र करती कि चलो कुछ तो मिल गया। मगर जब मैं वो कपड़े पहनती और कहीं इनके सामने जाती तो वो तंजिया कहती, अरे ये तो हमारा सूट था ना, हमने तो फेंक दिया था। अच्छा तुम्हारे पास आ गया। तो मैं ज़बरदस्ती मुस्कुरा देती, मगर अंदर से जैसे दिल टूट जाता। मेरी शक्ल सबसे ज्यादा खूबसूरत थी, मगर मेरी हालत सबसे बुरी थी, और यही बात मुझे अंदर ही अंदर खा जाती थी। मैं खुद को इन सबसे कम समझने लगी। हर वक्त एहसास कमतरी में रहती। मेरे पास खूबसूरती के सिवा कुछ भी नहीं था। खूबसूरती से भला पेट नहीं भरता, ना किस्मत बदलती है। मेरे माँ बाप बहुत पहले इस दुनिया से चली गई मेरी माँ बहुत पहले इस दुनिया से चली गई, और बाबा ने सारी जिंदगी हमारी तकलीफों में गुजार दी। वो खुद बीमार रहते, मगर मेरे लिए परेशान रहते। जब वो जिंदा थे तो कम से कम घर में एक सहारा था, मगर इनके जाने के बाद तो जैसे जमीन पाँव से निकल गई। मैं अकेली रह गई, दुनिया के तानों के साथ गुर्बत के बोझ तले दबी हुई। अब मेरी जिंदगी पहले से भी ज्यादा मुश्किल हो गई थी, क्योंकि अब मुझे अपनी चाची के घर में रहना था। चाची को मुझसे कभी खास लगाव नहीं था, मगर चूंकि बाबा ने इनसे वादा लिया था कि मेरी वफात के बाद निदा को कुछ अरसा अपने पास रखना, इसलिए वो मजबूरी में मान गई थी। उन्होंने साफ कह दिया कि निदा सिर्फ चंद महीने ही हमारे साथ रहेगी, क्योंकि बाबा ने अपनी जिंदगी में ही मेरी शादी तय कर दी थी और मेरा निकाह भी हो चुका था। अब बस बाबा के स्वयं के बाद मेरी रुखसती थी। चाची को इस बात से कुछ खास फर्क नहीं पड़ता था, रोज अपने तौर तरीकों में मसरूफ रहती। इन्हें पता था कि मैं चंद दिन की मेहमान हूँ, इसलिए वो मुझसे ज्यादा बात करती, ना ही मुझे अपने घर का हिस्सा समझती। मैं दिन रात सोचती रहती थी कि आखिर मेरी जिंदगी कैसी होगी। जिसके साथ मेरी शादी होने वाली है, क्या वो मुझे समझेगा? क्या वो मेरी महरूमियों को महसूस करेगा? वो भी इन सब की तरह मुझे कमजोर और लाचार ही समझेगा? ये सवाल मेरे दिल में बार बार उठता था, मगर जवाब किसी के पास नहीं, क्योंकि किस्मत के फैसले तो इंसान के बस में नहीं होते, और मेरी किस्मत तो जैसे शुरू से ही मुझसे नाराज थी। मेरी शादी के दिन सारी कज़नें खूब बन सवर कर आई थीं। हर एक ने महंगे जोड़े पहने हुए थे, किसी के गले में सोना चमक रहा था तो किसी के हाथों में भारी चूड़ियां थीं। सब हंसी मजाक में मसरूफ थी, मगर मेरे दिल में एक अजब सा बोझ था। बाबा के जाने का गम अभी ताज़ा था, और इसी दुख ने मेरे दिल से खुशी का एहसास छीन लिया था। मेरा निकाह पहले ही हो चुका था, इसलिए ये दिन सिर्फ रुखसती का था। मैंने ज्यादा तैयारी नहीं की थी, बस हल्का सा मेकअप और एक सादा सा लिबास पहना था। लेकिन जब मेरे शौहर हाल में दाखिल हुए तो सबके चेहरे जैसे हैरत से खिल गए। इनके चेहरे पर रौब भी था और नरमी भी। वो वाकई किसी फिल्मी हीरो से कम नहीं लग रहे थे। मेरी कुछ कज़नें जो खुद शादीशुदा थीं, वो भी अपने शौहरों के साथ खड़ी थी। इनके शौहर मुझसे दुगनी उम्र के आराम से दिखने वाले मर्द थे। जब उन्होंने मेरे शौहर को देखा तो इनके चेहरे के तासुरात बदल गए। एक दूसरे को कोहनी मारते हुए बोली कि निदा के नसीब तो देखो, इतने हसीन और जवान शौहर मिल गए। किसी को नसीब पर रश्क आ रहा था, किसी के दिल में हसद के कांटे चुभ रहे थे, लेकिन मेरे चेहरे पर कोई मुस्कुराहट नहीं थी। मेरा दिल गम से भरा हुआ था। मैं बस खामोशी से सब देख रही थी, और दिल ही दिल में सोच रही थी कि शायद जिंदगी अब संवर जाएगी, शायद अब मेरे दिन भी बदल जाएंगे। जब रुखसती का वक्त आया तो सारी औरतें आंखों में आंसू लिए मेरे गले लग रही थी। चाची के चेहरे पर भी अजीब सा इत्मीनान था,
جیسے کہہ رہی ہو اچھا ہوا یہ بوجھ اب ہمارے سر سے اتر گیا۔ میں دل میں سوچ رہی تھی کہ اب شاید وہاں جا کر سکون ملے گا جہاں پر میرے رشتے دار مجھے نیچا دکھانے کے لیے نہیں ہوں گے۔ گھر سے نکلنے کے بعد ہماری دو گاڑیاں تیار کھڑی تھی۔ ان کے ہاں رسم تھی کہ دولہا اور دلہن ایک ہی گاڑی میں نہیں بیٹھتے، اس لیے میری ساس نے کہا کہ ندا بیٹی تم دوسری گاڑی میں نندوں کے ساتھ بیٹھ جاؤ، اور میرا شوہر اپنے دوستوں کے ساتھ پہلی گاڑی میں بیٹھ گیا۔ میں نے پیچھے مڑ کر ایک نظر ان پر ڈالی اور وہ مسکرا کر ہاتھ ہلا رہے تھے۔ میں نے بھی دھیرے سے ہاتھ ہلایا، دل میں عجیب سا سکون اتر رہا تھا، لیکن یہ سکون زیادہ دیر قائم نہ رہ سکا۔ ہماری گاڑی ابھی راستے میں تھی کہ اچانک ایک زوردار آواز گونجی، جیسے کوئی گاڑی سڑک پر زور سے گھسیٹی گئی ہو۔ ہم سب چونک گئے، ڈرائیور نے بریک لگائی، نندے چیخنے لگی، سڑک کے کنارے لوگ دوڑتے ہوئے نظر آئے۔ ہماری گاڑی رکی تو سامنے کا منظر دیکھ کر میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ سڑک پر وہی گاڑی الٹی پڑی تھی جس میں میرا شوہر اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا تھا۔ چاروں طرف شور مچا ہوا تھا، کوئی پانی لا رہا تھا، کوئی زخمیوں کو گاڑی سے نکالنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میری ساس سڑک پر ہی گر گئی اور چیخ چیخ کر رو رہی تھی۔ میں کچھ سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی کہ ہوا کیا ہے۔ پھر کسی نے بتایا کہ باقی سب دوست تو زندہ ہیں لیکن میرا شوہر موقع پر ہی دم توڑ چکا ہے۔ میری زبان سے آواز نہ نکلی، میرا جسم جیسے پتھر کا ہو گیا۔ میں نے ایک نظر اس گاڑی کی طرف دیکھا جہاں وہ چند لمحے پہلے مسکرا رہا تھا۔ اب وہ خاموش تھا، بالکل خاموش۔ میری آنکھوں کے سامنے دنیا گھوم گئی اور میں وہیں سڑک پر گر گئی۔ میری رخصتی کے دن میں بیوہ ہو گئی تھی۔ جب ہوش آیا تو مجھے ہسپتال کے بیڈ پر میں نے پایا، ساتھ میری چچی بیٹھی تھی۔ چہرے پر کوئی افسوس نہیں تھا، بس ایک بیزاری تھی۔ میں نے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ کر پوچھا کہ وہ کہاں ہے تو انہوں نے سرد لہجے میں کہا دفنا دیا گیا ہے، 1 ہفتہ ہو گیا تم بے ہوش پڑی تھی۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے خود کو بدقسمت سمجھا کہ میرا سہارا، میرا ہمسفر، وہ شخص جس کے ساتھ میں نئی زندگی شروع کرنے جا رہی تھی، اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ ہسپتال سے نکلتے ہی فیصلہ ہو گیا کہ مجھے واپس چاچی کے گھر بھیج دیا جائے گا۔ سسرال والے کہہ رہے تھے کہ وہ تو نئی نویلی بیوہ ہے، نحوست اپنے ساتھ نہ لائے، ان کے بیٹے کے جانے کا غم وہ برداشت نہیں کر پائیں گے، اس لیے وہ مجھے اپنے گھر نہیں لے جا سکتے۔ چاچی کے گھر پہنچی تو سب کی نظروں میں نفرت اور الزام تھا۔ میں ابھی دروازے پر ہی کھڑی تھی کہ چاچی بولی اب یہاں نحوست پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے، پہلے ہی تیری نحوست کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے۔ میں حیران ہو کر ان کی طرف دیکھنے لگی۔ میں نے دھیرے سے کہا چاچی اب کیا کہہ رہی ہیں؟ تو وہ طنزیہ لہجے میں بولی اور کیا کہوں، تمہارے پیدا ہونے کے بعد تمہاری ماں مر گئی، جوان ہوئی تو تمہارے باپ کا کاروبار ڈوب گیا، وہ غریب ہو کر مزدوری کرنے لگا، پورے خاندان میں کوئی مزدور نہیں تھا، صرف تمہارے باپ کو یہ دن دیکھنا پڑا، اور اب تمہارے شوہر کے ساتھ جو ہوا وہ بھی تمہاری نحوست کا نتیجہ ہے۔ ان کی بات سن کر میرا دل پھٹ گیا، مگر وہ رکی نہیں، باقی عورتیں بھی یہاں ہاں میں ہاں ملانے لگیں۔ ایک بولی ہاں میں نے سنا تھا ایک بار یہ ہمارے ساتھ رکشے میں گئی تھی تو رکشے کا حادثہ ہو گیا، ہم سب کو چوٹیں مگر یہ بچ گئی۔ دوسری بولی ہاں ایک دن ہمارے گھر دعوت کھانے آئی تھی تو پورا دن بجلی چلی گئی تھی، گرمی میں ہم سب پریشان رہے ورنہ علاقے میں کبھی لائٹ نہیں جاتی تھی۔ ہر کوئی اپنی اپنی کہانی سنانے لگا، جیسے میری زندگی کے ہر لمحے کو وہ منحوس واقعہ بنا کر بیان کر رہی ہوں۔ میں نے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ لیے اور رونے لگی۔ میں نے کہا خدا کے لیے خاموش ہو جاؤ، میں پہلے ہی سب کچھ کھو چکی ہوں، ایک باپ کھو دیا، ایک شوہر کھو دیا، اب میرا عزت سے جینے کا حق بھی چھین رہے ہو۔ لیکن کسی کے دل میں ذرا بھی رحم نہ آیا، سب مجھے دیکھ کر بددعائیں دینے لگے اور کہنے لگی یہ لڑکی جہاں بھی جائے گی وہاں نحوست لے کر جائے گی۔ ایک دن میں نے جان لیا کہ بدقسمت ہونا صرف نصیب کی بات نہیں ہوتی، بلکہ لوگوں کے الفاظ بھی انسان کو منحوس بنا دیتے ہیں۔ میں اندر سے ٹوٹ چکی تھی، میری زندگی کی وہ آخری امید جو شوہر کی شکل میں تھی وہ بھی مجھ سے چھین لی گئی تھی، اور اب میں صرف ایک تماشا بن چکی تھی جسے سب نحوست کا نام دے رہے تھے۔ 2 4 دن گزرے ہی تھے کہ میرے سسرال والے ہمارے گھر آ گئے۔ ان کے چہرے پر دکھ نہیں بلکہ غصہ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ وہ بیٹھے ہی تھے کہ میری ساس نے تیز آواز میں کہا ہمیں اس لڑکی کا سارا سامان واپس چاہیے، ہم نے جو کچھ دیا تھا، کپڑے، جوتے، میک اپ، سونا، انگوٹھی، زیورات، سب ہمیں واپس کر دیا جائے، اس پر کیوں خرچہ کریں جس کی نحوست سے ہمارا جوان جہان بیٹا اس دنیا سے چلا گیا۔ میری چاچی نے فوراً کمرے میں جا کر میرا سارا سامان نکال کر ایک ایک چیز ان کے حوالے کر دی، اور میں بس خاموش کھڑی دیکھتی رہی۔ میرے دل میں ایک ہی خیال آ رہا تھا کہ کاش وہ زندہ ہوتا تو پتہ چلتا وہ کیسا انسان تھا، کیا وہ مجھ سے محبت کرتا، کیا وہ میرے دکھ کو سمجھ پاتا۔ میں نے اس سے زندگی میں صرف 2 بار ملاقات کی تھی، ایک بار نکاح کے دن اور دوسری بار شادی کے دن۔ میں اس کے سامنے کبھی کھل کر بول بھی نہ پائی تھی، لیکن اب جب وہ اس دنیا میں نہیں تھا تو اس کی یاد میرے دل سے نہیں جا رہی تھی۔ میں رو رہی تھی جیسے برسوں کی محبت کا بچھڑنا دیکھ رہی ہوں۔
حالانکہ ہمارا ساتھ چند لمحوں کا تھا، لیکن اس کے جانے نے میری روح کو جیسے خالی کر دیا تھا۔ میرے دن اور رات آنسوؤں میں گزرنے لگے۔ میری چاچی مجھے دیکھتے ہی کوسنے دیتی تھی، کہتی یہ منحوس ہے، اس کے قدموں سے ہمارے گھر میں نحوست آ گئی۔ ان کے ہر الفاظ میں زہر ہوتا، مگر میں چپ رہتی۔ بولتی تو کیا کہتی، کون سنتا یہاں میری بات۔ میری چاچی کا بیٹا بھی بیمار رہنے لگا تھا۔ اس نے خود کہا کہ اسے ٹھنڈی آئس کریم سے زکام ہوا ہے، لیکن چاچی ہر وقت یہی کہتی رہتی، یہ ندا کی نحوست ہے جو میرے بیٹے کو لگی ہے۔ میرے چاچا ویسے تو زیادہ بات نہیں کرتے تھے، مگر وہ میری حالت دیکھ کر کبھی کبھی مجھے دلاسا دیتے۔ وہ چاچی کو روکنے کی کوشش کرتے کہ ایسی باتیں مت کیا کرو، بیچاری پہلے ہی غمزدہ ہے، مگر چاچی باز نہ آتی۔ وہ کہتی اب اس کا کیا کرنا ہے، نہ اس کے ماں باپ ہے نہ سسرال ہے۔ میں تو کہتی ہوں یہ گھر سے نکل جائے، کہیں دور چلی جائے، ورنہ پتہ نہیں اور کس کا کیا حال ہو جائے۔ میرے چاچا نے نرمی سے کہا وقت گزرنے دو، پھر کوئی اچھا رشتہ دیکھیں گے اس کے لیے۔ یہ اس کے باپ کی آخری خواہش تھی کہ اس کی بیٹی اپنے گھر والی ہو جائے، مگر چاچی نے تن سے کہا کہ ہاں گھر تو ہو جائے گا، مگر دیکھنا وہاں بھی کچھ نہ کچھ ہو جائے گا، کیونکہ جہاں یہ جائے گی نحوست ساتھ لے کر جائے گی۔ میں راتوں کو جا کر اللہ سے سوال کرنے لگی کہ یا اللہ، میں کیا واقعی منحوس ہوں؟ کیا میری موجودگی سے ہی لوگوں کی زندگیاں برباد ہو رہی ہیں؟ میں اپنی زندگی کے ہر واقعے کو یاد کر کے خود کو مجرم سمجھنے لگی۔ ماں کی موت، بابا کا چلے جانا، شوہر کا حادثہ، سب جیسے ایک زنجیر بن گئے تھے اور ہر کڑی مجھ پر الزام بن کر پڑی تھی۔ میری ہمت ٹوٹنے لگی، لیکن میں پھر بھی برداشت کر رہی تھی۔ وقت گزرتا گیا، 6-7 مہینے گزر گئے۔ وہ مہینے میری زندگی کے سب سے مشکل دن تھے۔ چاچی پورا دن مجھ سے گھر کے کام کرواتی، برتن دھلوا کر کہتی سب کچھ کر، کیونکہ تو مفت کی روٹی کھا رہی ہے۔ کام ختم ہوتا تو تانے شروع ہو جاتے۔ روز رات کو تھک کر رو پڑتی، مگر میرے آنسوؤں کی قیمت کسی کے نزدیک کچھ نہیں تھی۔ پھر ایک دن چاچا نے آ کر کہا کہ ایک رشتہ آیا ہے، لڑکا پہلے سے شادی شدہ ہے، 2 بیٹے ہیں، 8 اور 6 سال کے، مگر وہ بہت امیر آدمی ہے، نام اس کا کبیر شاہ ہے۔ چاچی نے فوراً کہا امیر ہے تو ٹھیک ہے، ہمیں کیا مطلب کہ وہ 2 بچوں کا باپ ہے، ہم نے تھوڑی پالنے ہیں اس کے بچے، ہمیں تو بس اس کی نحوست سے جان چھڑانی ہے، اگر وہ چاہتا ہے تو آج ہی ہاں کر دو۔ میں نے سنا تو میرا دل دہل گیا، مگر میری رائے کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ میں نے آنکھیں نیچی کر کے صرف اتنا کہا جو آپ کو ٹھیک لگے وہ کر لے، میرے لیے تو پہلے ہی سب فیصلے دوسرے کرتے آئے تھے۔ کبیر شاہ کی ایک بہن باہر کے ملک میں رہتی تھی، وہ ان دنوں پاکستان آئی ہوئی تھی، رشتہ دیکھنے کے لیے وہی آئی تھی۔ جب اس نے مجھے دیکھا تو وہ بہت خوش ہوئی اور بولی کہ میں نے اپنے بھائی کے لیے اتنے رشتے دیکھے، مگر اتنی پیاری اور معصوم لڑکی کہیں نہیں دیکھی، تمہیں دیکھ کر تو دل خوش ہو گیا۔ اس نے بتایا کہ کبیر شاہ کو میری تصویر پہلے ہی دکھا دی گئی تھی اور وہ تصویر دیکھتے ہی راضی ہو گیا تھا، یوں رشتہ پکا ہو گیا۔ انہوں نے کہا چونکہ مجھے پاکستان واپس جانا ہے اور میں بھائی کی شادی کے لیے ہی آئی ہوں، اس لیے ہم زیادہ تاخیر نہیں کریں گے، ہمیں 1 ہفتے کے اندر شادی کر لینا چاہیے۔ انہوں نے کہا ولیمہ بعد میں کریں گے، ابھی صرف نکاح اور رخصتی ایک ہی دن ہوگی، ایک ہی میرج ہال میں تقریب ہوگی جہاں دونوں کی طرف کے لوگ بلائے جائیں گے، کھانا بھی وہیں کھلایا جائے گا۔ میرے چاچا کو بات مناسب لگی، مگر جب کبیر شاہ کی بہن نے کہا کہ میرج ہال کا سارا خرچہ ہم خود دیں گے تو چاچی فوراً خوش ہو گئی اور ہاں کہہ دی۔ انہوں نے بعد میں چاچا سے کہا کہ پچھلی شادی پر بھی ہم نے کوئی خرچ نہیں کیا تھا، اب دوبارہ کیوں کریں؟ جب ہمارا دوسرا فریق سب کچھ خود کر رہا ہے تو ٹھیک ہے، ہمیں کیا اعتراض ہونا چاہیے۔ یوں میری دوسری شادی کی تاریخ طے ہو گئی۔ سب کچھ بہت جلدی ہو رہا تھا، جیسے کسی کو جلدی تھی کہ میری کہانی کا اگلا موڑ فوراً آ جائے۔ میری قسمت ایک بار پھر کسی نئے امتحان کے دہانے پر کھڑی تھی اور میں یہی سوچ رہی تھی کہ شاید اس بار زندگی تھوڑا سا رحم کرے۔ میرے چاچا بھی ان کا گھر دیکھنے گئے تھے اور کچھ بات چیت بھی کرنی تھی۔ واپس آ کر کہنے لگے گھر تو بہت اچھا ہے، لڑکے کی شکل و صورت بھی اچھی ہے، لیکن اس کے بچے تو اچھے خاصے بڑے تھے، وہ اسے بابا بابا کہہ رہے تھے۔ اگر ہماری کوئی بیٹی ہوتی تو کیا ہم اس کی شادی ایسے آدمی سے کرواتے؟ چاچا چاچی سے اکیلے میں بات کر رہے تھے، لیکن میں آوازیں سن رہی تھی۔ چاچی کہنے لگی ہمیں کیا ہے، ہمیں تو بس اس مصیبت سے جان چھڑوانی ہے۔ چاچا نے کہا کہ اللہ کرے وہ اچھا آدمی ہو، یہ نہ ہو کہ بس اپنے بچوں کی ہی فکر کر رہے، اپنی بیوی کے بارے میں بھی سوچنے والا ہو۔ چاچی نے بے پرواہی سے کہا ہمیں کیا، ویسے بھی ماں باپ کسی کا نصیب نہیں خرید سکتے۔ چاچی میرے پاس آئی اور اس وقت میں اپنی نند کی بھیجی ہوئی مہندی لگوانے والی لڑکی سے مہندی لگوا رہی تھی۔ اس نے مجھے بتایا کہ تمہیں پیغام دیا گیا ہے کہ تم بہت اچھے سے تیار ہونا، دلہن بننا، کیونکہ شادی تو سادگی سے ہو رہی ہے لیکن دلہن بہت خوبصورت لگنی چاہیے۔ یہ سن کر میرے دل میں ایک لمحے کے لیے خوشی کی لہر دوڑ گئی کہ کم از کم کسی نے تو چاہا کہ میں اچھی لگوں، لیکن ابھی وہ خوشی مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ میری چاچی میرے قریب آئی اور طنزیہ لہجے میں بولی کہ مہندی لگوانے کے بعد کوئی اللہ اللہ کر لینا، کوئی 2 نفل نماز پڑھ لینا، کوئی منت مان لینا، یہ نہ ہو کہ پچھلی بار کی طرح تمہارے دلہا سب کے راستے میں ہی دنیا سے روانہ ہو جائے۔
میری آنکھوں میں آنسو بھر آئے، مجھے یہ بات بہت بری لگی، لیکن میں چپ رہی کیونکہ جانتی تھی اگر میں بولی تو یہ سب مزید میرا مذاق اڑائیں گے۔ میں نے اپنے دل میں عجیب سا خوف محسوس کیا، دل بار بار کہہ رہا تھا کہیں واقعی کچھ برا نہ ہو جائے، کہیں یہ شادی بھی میری زندگی میں بد نصیبی نہ بن جائے۔ سوچنے لگی کہ اگر واقعی میں ہی بد نصیب ہوں، اگر میری ہی وجہ سے کسی کی زندگی ختم ہو جاتی ہے، تو پھر میں کیوں کسی کی بربادی کی وجہ بنوں؟ اس رات میں نے بہت دعائیں مانگی، میں نے اللہ سے رو رو کر کہا یا اللہ اس بار سب ٹھیک کر دے، میرے نصیب میں خیر لکھ دے، میں وعدہ کرتی ہوں اگر سب اچھا رہا تو میں تیرے بندوں کی خدمت کروں گی، میں عبادت کروں گی، بھوکوں کو کھانا کھلاؤں گی، میں کسی کو بھی دکھ نہیں دوں گی۔ پھر میری شادی کا دن آ گیا، مجھے پارلر بھیج دیا گیا۔ میں وہاں بیٹھ کر دلہن کا جوڑا پہنا، میک اپ کروایا، آئینے میں خود کو دیکھا تو دل میں ایک لمحے کو خیال آیا کہ میں واقعی بہت خوبصورت ہوں، لیکن وہ خیال بدل گیا کیونکہ مجھے یاد آیا کہ خوبصورتی سے کبھی قسمت نہیں بدلتی۔ پھر مجھے ہال لے جایا گیا، وہاں سب رشتہ دار آ چکے تھے، میری ساری کزنیں موجود تھیں جنہوں نے ہمیشہ مجھے نیچا دکھایا تھا، آج بھی ان کے چہروں پر وہی فخر تھا جیسے وہ پھر کسی تماشا کا مزہ لینے آئی ہوں۔ میں اسٹیج پر جا کر بیٹھی اور میک اپ کے باوجود میرا دل لرز رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ہال کا دروازہ کھلا اور میرا دولہا آیا۔ سب کی نظریں اس پر جم گئی کیونکہ کوئی ہنس رہا تھا، کوئی سرگوشیاں کر رہا تھا، کوئی طنز کر رہا تھا، کوئی کہہ رہا تھا دیکھو دو بچوں کا باپ ہے اور ایک کنواری لڑکی سے شادی کر رہا ہے۔ ایک عورت بولی ہو سکتا ہے اس لڑکی نے کوئی گناہ کیا ہو تبھی اسے یہ سزا مل رہی ہو۔ میں خاموش بیٹھی تھی، دل جیسے سینے سے نکلنے کو تھا۔ میرا دولہا آ کر اسٹیج پر بیٹھ گیا، میں تھوڑا سا پیچھے ہو گئی۔ مولوی صاحب بھی آ گئے، نکاح کا عمل شروع ہونے لگا۔ مولوی صاحب نے پہلے میرے سارے قوائف درج کیے۔ انہیں بتایا گیا کہ پہلے نکاح ہوا تھا مگر دولہا رخصتی سے پہلے دنیا سے چلا گیا۔ انہوں نے یہ بات نکاح نامے میں درج کی، پھر انہوں نے میرے دولہے کی طرف دیکھا اور پوچھا آپ کی دوسری شادی ہے؟ تو بڑے اطمینان سے مسکرایا اور بولا کس نے کہا میری دوسری شادی ہے؟ سبھی لوگ یہ بات سن کر حیران رہ گئے۔ مولوی صاحب نے میرے چاچا کی طرف دیکھا اور کہنے لگے کہ ہمیں تو یہی بتایا گیا تھا کہ آپ کی پہلے شادی ہو چکی ہے، آپ کے دو بچے بھی ہیں۔ کبیر شاہ نے مسکرا کر کہا کہ کس نے بتایا آپ کو کہ میرے دو بچے ہیں؟ ہم نے تو یہ بات کبھی نہیں کہی۔ میرے چاچا نے کہا کہ وہ بچے آپ کو بابا بابا کہہ رہے تھے اس دن جب میں آپ کے گھر آیا تھا۔ کبیر ہنسنے لگا اور کہنے لگا کہ کوئی ایسی کوئی بات نہیں، دراصل وہ میرے بڑے بھائی کے بچے ہیں اور وہ میری بھابھی ایک حادثے میں اس دنیا سے چلے گئے تھے۔ یہ بچے اس دن ہمارے پاس ہی تھے اور اس وقت بہت چھوٹے تھے، تب سے یہ مجھے ہی بابا کہنے لگے ہیں۔ میری چاچی نے طنزیہ انداز میں کہا پھر تم نے ایسی لڑکی سے شادی کرنے کو کیوں ترجیح دی جس کا پہلے بھی نکاح ہو چکا ہے؟ کبیر نے مسکرا کر کہا تو کیا ہو گیا، نکاح ہوا تھا لیکن رخصتی تو پوری بھی نہیں ہوئی تھی، اور ویسے بھی وہ مجھے پسند آ گئی ہے، مجھے خوبصورت لگی ہے، میں نے دل سے چاہا تو میں نے ہاں کر دی، کیا یہ برا ہے؟ میری چاچی چپ ہو گئی اور اس نے مولوی صاحب سے کہا کہ نکاح کی رسم آگے بڑھائی جائے۔ مولوی صاحب نے کبیر کی طرف دیکھ کر پوچھا کہ آپ حق مہر کتنا لکھوانا چاہتے ہیں؟ کبیر نے نرمی سے جواب دیا کہ جتنا لڑکی چاہے۔ جب مجھ سے پوچھا گیا تو میں خاموش ہو گئی، میرا دل دھڑک رہا تھا۔ اس نے میری طرف دیکھ کر کہا کہ میں 1 کروڑ روپیہ حق مہر لکھوانا چاہتا ہوں تاکہ لڑکی کو اپنی سیکورٹی کا احساس اور مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اتنا زیادہ حق مہر لکھوانے سے پورا حال خاموش ہو گیا، سب کی نظریں کبیر پر تھی۔ میری ساری کزن، سارے رشتہ دار، سب کے کان کھڑے ہو گئے۔ 1 کروڑ حق مہر کا سن کر سب کے چہرے کے رنگ بدل گئے، کسی کا بھی اتنا بڑا حق مہر نہیں لکھا گیا تھا۔ سب کے دلوں میں حیرت تھی، ان کے لب کھلے کے کھلے رہ گئے۔ اس نے مزید کہا کہ ہم 15 تولے سونا بھی لکھوانا چاہتے ہیں جس میں سے 10 تولے ابھی دیں گے اور باقی 5 تولے کچھ وقت بعد دے دیے جائیں گے۔ سب کے چہرے پر حیرانی تھی، جیسے ان کے منہ کھل کر پیروں تک پہنچ گئے ہوں۔ میری کزنیں جنہیں ہمیشہ میری کمزوریوں پر ہنسی آتی تھی آج وہ خاموش تھی۔ کبیر نے بڑے اعتماد سے کہا کہ اگر لڑکی کی کوئی شرط ہے تو وہ بتا سکتی ہے، باقی میں الگ گھر میں رہتا ہوں، میری بہن اپنے گھر میں رہتی ہے، گھر کی مکمل مالک یہ ہوگی، میرے بچوں کی پرورش کا بوجھ اس پر نہیں ہوگا کیونکہ ان کے لیے الگ نوکرانی ہے، اسے بس گھر کے کاموں کی نگرانی کرنی ہوگی اور میرے ساتھ بیوی بن کر زندگی گزارنی ہوگی۔ سب لوگ ایک دوسرے کو دیکھنے لگے جیسے انہیں یقین نہ آیا ہو کہ ایسا شخص بھی ہو سکتا ہے جو ایک عام سی لڑکی کے لیے اتنا کچھ کرنے کو تیار ہے۔ کبیر میں واقعی کوئی کمی نہیں تھی، وہ امیر تھا، تعلیم یافتہ، خوبصورت، کاروباری تھا، اور اب جب یہ بات سامنے آئی کہ 2 بچوں کا باپ نہیں بلکہ ایک غلط فہمی تھی تو سب حیران رہ گئے کہ مجھے تو سب سے اچھا رشتہ ملا ہے۔ مولوی صاحب نے نکاح مکمل کروایا، ہم دونوں نے ایک دوسرے کو قبول کر لیا۔ نکاح کے الفاظ میرے لبوں سے نکلے تو میری آنکھوں میں نمی آ گئی، لیکن دل میں سکون اترنے لگا، میرے چہرے پر بھی مسکراہٹ آ گئی۔ کبیر نے میری طرف جھک کر آہستہ سے کہا کہ آپ مسکراتی ہوئی اچھی لگ رہی ہیں۔ میں شرما گئی، دل جیسے کسی نئی روشنی میں نہا گیا۔ میری چاچی کا چہرہ بگڑ چکا تھا جیسے ان کی ساری چالیں ناکام ہو گئی ہوں، لیکن میرے چاچا خوش تھے، ان کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔
उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखा और कहा, हमेशा खुश रहो बेटी। चाचा ने सबके सामने खड़े होकर कहा कि आज ये बात साबित हो गई कि मेरी भतीजी मनहूस नहीं है, क्योंकि अगर ऐसा होता तो किस्मत ने इतना अच्छा इंसान इसकी जिंदगी में न लाया होता। इसके नसीब में रोशनी लिखी थी, लेकिन हम लोगों ने अपनी कमकली से इसे अंधेरों में धकेल दिया था। मेरे चाचा की बातों ने पूरे हाल को खामोश कर दिया। सब लोग सोच में पड़ गए। जिन्होंने कभी मेरी बदकिस्मती का मजाक उड़ाया था वो सब नजरें झुकाए बैठे थे। इस लम्हे मैंने पहली बार महसूस किया मेरी जिंदगी की कहानी बदल गई है। मेरे शौहर कबीर ने वहां बैठे सब लोगों की तरफ देखा और बोला कि अगर किसी ने मेरे सामने निदा के बारे में ऐसी कोई बात मजाक में भी की तो वो जमीन को बोसा दे रहा होगा। सब लोग इस जुमले का मतलब समझ गए कि वो किसी को बर्दाश्त नहीं करेगा जो मुझे तकलीफ पहुंचाएगा। मेरी आंखों में पहली बार सुकून उतरने लगा। मैंने महसूस किया कि मेरे लिए कोई खड़ा है जो मुझे बचाएगा, जो मेरा मुहाफिज है। मैंने दिल ही दिल में शुक्र अदा किया कि अल्लाह ने मुझे ऐसा मर्द दिया जो सिर्फ जुबानी नहीं बल्कि दिल से मेरा साथ देने वाला है। इसके बाद मेरी रुखसती हुई। जब मैं अपने घर से निकली तो हर तरफ रेशमी दुपट्टे फड़फड़ा रहे थे, लोग फूल बरसा रहे थे। आंखों में खुशी के साथ थोड़ी उदासी भी थी, लेकिन मेरे दिल में सिर्फ शुक्र था। जिस गाड़ी में मैं रुखसत हुई वो इतनी कीमती थी कि लोग देखकर दंग रह गए। खाली इस गाड़ी की कीमत ही 70 लाख रुपए थी। पूरा मोहल्ला दरवाजे के बाहर जमा था। मैं जब गाड़ी में बैठी तो चाचा के चेहरे पर फखर था, चाची के चेहरे पर एक गहरी खामोशी थी। मैं कबीर के साथ जब इसके घर पहुंची तो मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था। दरवाजा खुलते ही रोशनियों ने मुझे घेर लिया। हर तरफ खुशबू थी, फूलों की महक से सारा घर भरा हुआ था। मेरे लिए एक बड़ा सा वेलकम बोर्ड लगा हुआ था जिस पर लिखा था, वेलकम होम मामा। मैं एक लम्हे के लिए रुक गई। मेरी आंखों में आंसू आ गए और मुस्कुराहट भी छा गई। दोनों बच्चे दौड़कर मेरे पास आए और बोले, मामा हमने आपके लिए गिफ्ट तैयार किया है। इनके हाथों में छोटे छोटे गिफ्ट बॉक्स थे जिन्हें उन्होंने खुद पैक किया था। एक ने कहा ये आपके लिए चूड़ियां हैं और दूसरे ने कहा ये आपके लिए चॉकलेट्स हैं। इनके मासूम चेहरों को देखकर मेरा दिल भर आया। मैंने इन दोनों को गले लगा लिया। कबीर की बहन जो मेरी नंद थी वो भी मुस्कुराकर मेरे करीब आई और बोली, नेता तुम बहुत खुशकिस्मत हो। कबीर बहुत अच्छा इंसान है, वो बहुत मोहब्बत करता है, कभी तुम्हें दुख नहीं देगा, तुम हमेशा खुश रहोगी। उसने मेरा माथा चूमा और कहा कि अब तुम हमारे घर की खुशबू हो। इसने ये भी बताया कि वो अगले दिन वापस जा रही है क्योंकि इसकी फ्लाइट है और जाहिर है वो यूरोप में रहती थी तो इसे वहाँ के बहुत सारे मामला देखने होते हैं। इसने ये भी कहा कि इसी वजह से वलीमा नहीं रखा गया था कि वक्त कम था, लेकिन जब वो दोबारा आएगी तो एक बड़ी तकरीब जरूर करेगी। अगले दिन वो चली गई और मैंने एक नई जिंदगी का आगाज किया। मेरी पहली सुबह इस घर में सूरज की रोशनी के साथ ही उतरी। मैंने नमाज पढ़ी। कबीर मेरे पास आया। इसने नरमी से कहा कि आज तो मेरी जिंदगी का सबसे खूबसूरत हिस्सा हो। मैंने इसके चेहरे की तरफ मुस्कुरा कर देखा। इसके अंदाज में इतना सुकून था कि मैं कुछ लम्हों के लिए सब भूल गई। इसने मेरे लिए नाश्ता खुद तैयार करवाया। दस्तरखान पर वो मेरे साथ बैठा, हर लुकमा मुझे अपने हाथ से खिलाता रहा, बार बार कहता रहा, तुम्हें कभी कोई दुख नहीं होने दूंगा। जब मुकलावे की रस्म के लिए मुझे चाची के घर जाना था तो कबीर ने इसरार किया कि मैं तुम्हारे साथ चलूंगा, लेकिन रस्म के लिहाज से मुझे अकेले जाना था। इसने मुझसे वादा लिया कि मैं ज्यादा देर नहीं रुकूंगी। मैंने हाँ कहा और वो मेरे लिए बहुत सारे तोहफे तैयार करने लगा। फ्रूट के बड़े बड़े बॉक्स, मिठाइयाँ, बच्चों के लिए खिलौने और गिफ्ट पैक सब गाड़ी में रखवाए। जब मैं चाची के घर पहुंची तो वो मुझे देखकर हैरान रह गई। वो खामोश खड़ी थी। इसके चेहरे पर शर्मिंदगी साफ दिखाई दे रही थी। कबीर के भेजे हुए तहाइफ देखकर इसकी आंखों में रश्क सा आ गया, लेकिन इसने कुछ नहीं कहा, ना माफी मांगी, ना कोई नरमी दिखाई, बस चुप बैठी रही। शाम तक कबीर मुझे लेने आ गया। जब वो दरवाजे पर पहुंचा तो इसके हाथ में गुलाबों का गुलदस्ता था। इसने हंसते हुए कहा कि तुम्हारे बगैर तो मेरा दिन नहीं गुजरा, दोबारा मुझे छोड़ के मत जाना। चाची के सामने वो मोहब्बत से मेरी तरफ देख रहा था। इसके लहजे में इतना खुलूस था कि चाची की आंखें नीची हो गईं। इसके बाद हम लोग हनीमून के लिए गए। मरी या नारायण का गान जैसे आम मकामात पर नहीं बल्कि सिंगापुर गए। वहां की रोशनियां, दरख्तों पर लगी लाइटें और समंदर की लहरें, सब कुछ ख्वाबों जैसा लग रहा था। कबीर ने मुझे वहां शहजादियों जैसा महसूस करवाया। हम कश्ती में बैठे समंदर के किनारे खाना खाते रहे। रात को होटल की बालकनी से पूरे शहर की रोशनियों को देखते, बातें करते, बार बार कहता रहता, तुम मेरे लिए अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत हो। मैंने इसके हाथ पकड़ कर कहा, शायद मैंने जिंदगी में पहली बार सुख का सांस लिया है। मैं चाहती थी कि वक्त थम जाए और ये लम्हे खत्म ना हो। मैंने कबीर को बताया कि मेरी कजन्स ने मेरे साथ कैसा रवैया रखा, खानदान वालों ने मुझे कैसे नीचे दिखाने की कोशिश की, लेकिन अब वक्त बदल गया था। मैं एक अमीर और इज्जतदार इंसान की बीवी बन चुकी थी। ये सच है। औरत को मुआशरे में इज्जत तब भी मिलती है जब इसका शौहर मोतबर हो। कबीर के साथ मेरा हर लम्हा सुकून और खुशी से भरपूर था। वही कजन जो कभी मुझे ताने देती थी, जिनके लहजे में हकारत होती, अब हर रोज फोन करके मीठे बोल बोलती। कभी कहती, नहीं बुद्धा तुम सिंगापुर से हमारे लिए क्या लाई हो। कभी कहती, अब जब
वापस आ गई हो तो हम तुम्हारी शादी की दावत रखना चाहते हैं। दूल्हा भाई को भी साथ लाना। मैंने जब कबीर को सब बताया तो बहुत सुकून से मुस्कुरा कर कहने लगा, निदा मैं तुम्हें कभी भी कहीं जाने से नहीं रोकूंगा। तुम मेरी बीवी हो, मेरी इज्जत हो, और मैं इन मर्दों में से नहीं हूँ जो अपनी बीवी पर पाबंदियां लगाते हैं। लेकिन तुमने खुद बताया कि इन लोगों ने तुम्हें कितना दुख दिया है, तो अब इनके घर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो तुम्हें देखकर फिर कोई ऐसी बात कर देंगे जिससे तुम्हारा दिल दुखेगा, और मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी आंखों में खुशी की चमक गायब हो जाए। फिर वो कहने लगा, मुझे इन सब से डर नहीं है, मगर निदा मैं नहीं चाहता कि तुम्हें इनकी नज़र लगे, क्योंकि मेरी खामोशी खुशी तुम्हारे चेहरे की मुस्कुराहट से है। मैंने कबीर की बात सुनी तो मेरे दिल में इसके लिए मजीद एहतराम बढ़ गया। मैंने भी सब कजन्स को साफ कह दिया कि मेरे पास वक्त नहीं है। वो बात समझ गई और शायद इन्हें अब एहसास भी हो गया कि उन्होंने मेरे साथ गलत रवैया रखा था, लेकिन मैं अब इनके किसी लालच या फायदे के लिए तैयार नहीं थी। कबीर के घर में मुझे किसी चीज की कमी नहीं थी। इसके दो बच्चे पहले से थे जिन्हें मैंने दिल से अपनी औलाद मान लिया था। वो दोनों बहुत तमीजदार और प्यारे बच्चे थे। इनकी अपनी रूटीन थी, सुबह स्कूल जाते, शाम को ट्यूशन पढ़ते, फिर कारी साहब आते, कुरान पढ़ाते, बाद थोड़ा सा टीवी देख कर सो जाते। इनकी देखभाल के लिए एक आया भी रखी गई थी, इसलिए मेरे जाती वक्त में कोई कमी नहीं थी। लेकिन जितना वक्त मैं इनके साथ गुजारती थी वो वक्त बहुत अच्छा गुजरता था। हमने संडे को हमेशा फैमिली डे बना लिया था। सुबह सुबह मैं और कबीर बच्चों को लेकर किसी पार्क चले जाते, कभी किसी तफरीही जगह पर, कभी किसी रेस्टोरेंट में लंच करते, और शाम को मैं और कबीर अकेले किसी होटल में जाकर खाना खाते। हम एक दूसरे से बातें करते, इसके हाथ में हाथ डाले मोहब्बत का इजहार करते, और मैं सोचती कि ये सब ख्वाब है या हकीकत, क्योंकि मैंने ऐसी जिंदगी के बारे में कभी सोचा ही नहीं था। कबीर ने मेरे लिए सिर्फ आसाइशें ही नहीं दी, बल्कि मेरे दिल के दुख भी समझे। इसने मेरे माँ बाप की कब्रों पर सफाई करवाई, इनके लिए कुरान खानी करवाई, क्योंकि जब से वो दुनिया में गए थे कोई इनके लिए कुछ नहीं कर पाया था। मैंने कबीर से पूछा कि तुम ऐसा क्यों करते हो, तो वो बोला, निदा वो लोग जिन्होंने तुम्हें इस दुनिया में भेजा वो मेरे लिए भी इज्जत के काबिल है। मैंने इसकी बात सुनकर आंखें बंद करके दिल से दुआ की कि अल्लाह मेरे शौहर को हमेशा सलामत रखे। एक दिन मेरी एक कज़न ने मुझे तंज करते हुए कहा कि शुरू शुरू में तो सब शौहर बहुत ख्याल रखते हैं, बाद में सब बदल जाते हैं। मैंने दिल में सोचा कि तुम जितनी भी जहरीली बातें कर लो, लेकिन कबीर वैसा नहीं है। वक्त गुजरने के बावजूद इसकी मोहब्बत मुझ पर बढ़ती जा रही थी। वो हर दिन मेरी खुशी के लिए कुछ नया करता, कभी तोहफा लाता, कभी सिर्फ मुस्कुरा कर कहता, निदा तुम मेरी जिंदगी का सबसे खूबसूरत फैसला हो। और इसके ये अल्फाज दिल की दुनिया की सारी दौलतों से ज्यादा कीमती लगते थे। कबीर की मोहब्बत दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। मैं हैरान थी कि दुनिया में वाकई ऐसे मर्द भी होते हैं जो औरत की इज्जत को अपनी इज्जत समझते हैं और इसके दुख को अपना दुख मानते हैं। वो हर वक्त मेरे लिए फिक्रमंद रहता, मेरी पसंद का खाना बनवाता, अगर मैं जरा सी भी उदास होती तो फौरन पहचान लेता कि कुछ हुआ है। एक दिन मैं खामोश बैठी थी तो कहने लगा, निदा तुम कुछ परेशान लग रही हो, क्या बात है? मैंने कहा, नहीं बस ऐसे ही, दिल थोड़ा भारी लग रहा है। तो कहने लगा, जब तुम्हारा दिल भारी लगे तो मुझे बता दिया करो, मैं तुम्हारी बात सुनने के लिए हर वक्त मौजूद हूँ। मैंने दिल में सोचा कि वाकई कबीर जैसा शौहर किस्मत वालों को ही मिलता है। कबीर के साथ मेरी जिंदगी में एक सुकून आ गया था। मैंने पहली बार महसूस किया कि अगर औरत के साथ अच्छा सलूक किया जाए तो वो खुद फूल बन जाती है। मैं घर के कामों में दिलचस्पी लेने लगी, बच्चों के साथ खेलती, इनके लिए नए कपड़े खिलौने लाती, मुझसे ऐसे मानूस हो गए जैसे मैं इनकी अपनी माँ हूँ। एक दिन बड़े बेटे ने मुझे माँ कह दिया तो मेरी आंखों से खुशी के आंसू निकल आए। कबीर ने देखा तो मुस्कुरा कर कहा कि ये तुम्हें दिल से अपनी माँ मान लेंगे। मैंने कबीर के घर को अपना घर समझ लिया था, हर कमरा, हर चीज जैसे मुझसे मोहब्बत करती थी। मैं घर के लिए नए पर्दे और कालीन मंगवाती, और कबीर बगैर कुछ कहे फौरन मेरी पसंद की चीजें मंगवा देता था। वो अक्सर कहता, निदा मुझे तुम्हारे चेहरे पर खुशी देखनी है, बाकी दुनिया जाए भाड़ में, मुझे इसकी बहुत बहुत अच्छी लगती थी। मैं अक्सर सोचती कि अगर मेरे वालिदैन जिंदा होते तो मेरी ये खुशी देखकर कितना खुश होते। कबीर ने मेरे माँ बाप की कब्रों पर सिर्फ सफाई करवाई, बल्कि हर जुम्मे कारी साहब को भेजता वो वहाँ सूरह यासीन पढ़े। मैंने एक दिन कहा, कबीर तुम ऐसा क्यों करते हो? तो कहने लगे, निदा तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हें जन्म दिया, अगर वो ना होते तो तुम ना होती, और अगर तुम ना होती तो मेरी जिंदगी में ये सुकून ना होता। मैंने इसकी बात सुनकर दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा किया कि इसने मुझे इतना प्यारा इंसान दिया। मैं दिन रात खुश रहती थी। कभी कभी माजी याद आता तो दिल भर आता, लेकिन फिर कबीर की मुस्कुराहट देखकर सब भूल जाती। मेरी वही कजन जो पहले मुझे ताना देती थी अब मुझसे दोस्ती करने के लिए बेताब रहती थी। एक दिन मैंने इसे कहा, निदा तुम्हारी किस्मत तो जैसे बदल गई। मैंने हंसकर कहा, नहीं ये किस्मत नहीं, ये मेरा रब है जिसने मुझे इज्जत दी और कबीर जैसा शौहर अता किया। मेरी बात सुनकर वो खामोश हो गई। शायद इसे एहसास हो गया कि दुनिया की दौलत से ज्यादा कीमती चीज औरत की इज्जत और सुकून होता है। अल्लाह ने मुझ पर करम किया और मैं माँ बनने वाली थी। जब मुझे इस बात का यकीन हुआ तो मेरी खुशी की कोई हद ना रही।
میں سجدے میں گر کر اللہ کا شکر ادا کرنے لگی اور جس رب نے میرے نصیب بدل دیے اسی نے مجھے یہ سب سے بڑی خوشخبری بھی دی۔ کبیر کو جب معلوم ہوا تو وہ خوشی سے رو پڑا۔ وہ میرے پاس آیا اور میرا ہاتھ اپنے دل پر رکھ کر کہنے لگا، ندا اگر اللہ نے چاہا تو ہماری بیٹی آئے گی۔ میں بیٹی چاہتا ہوں کیونکہ میرے پاس پہلے ہی 2 بیٹے ہیں، لیکن ایک بیٹی کی کمی ہمیشہ محسوس کی ہے۔ میں نے اس کے چہرے پر ایسی خوشی دیکھی جو لفظوں میں بیان نہیں ہو سکتی۔ اس کے بعد کبیر نے میرا اتنا خیال رکھنا شروع کر دیا کہ جیسے میں کسی شیشے کے محل میں ہوں۔ وہ ہر وقت میری طبیعت پوچھتا، مجھے آرام کرنے کا کہتا، میرا ہر پسندیدہ کھانا میرے سامنے ہوتا۔ اگر کبھی میں کچھ بولے بغیر خاموش رہتی تو وہ فوراً کہتا، ندا تمہیں کچھ چاہیے؟ تمہارا دل کچھ کھانے کو چاہ رہا ہے تو بس بتاؤ۔ وہ خود جا کر لا دیتا، یہاں تک کہ میرے ساس سسر بھی میرے لیے دعائیں کرنے لگے تھے کہ اللہ تم دونوں کو ہمیشہ خوش رکھے۔ کبیر تو ہر رات اللہ سے یہی دعا مانگتا کہ میری بیوی سلامت رہے اور میری گود ہری ہو جائے۔ میرے چیک اپ پر کبیر خود میرے ساتھ جاتا۔ میں نے ایک دن کہا، تم اتنے مصروف رہتے ہو لیکن پھر بھی میرے ساتھ آتے ہو؟ تو وہ ہنس کر کہنے لگا، ندا دنیا کی کوئی مصروفیت میری بیوی اور میری ہونے والی اولاد سے بڑی نہیں ہے۔ میں جب بھی اسے دیکھتی تو دل سے سوچتی تھی کہ واقعی اللہ نے مجھے ایک سچا ہمسفر دیا جس کے دل میں میرے لیے عزت بھی ہے، محبت بھی ہے۔ مہینے گزرتے گئے اور آخر کار وہ دن آ گیا جس دن اللہ نے ہمیں اپنی رحمت سے نوازا۔ ایک خوبصورت سی بیٹی نے آنکھ کھولی۔ اسی لمحے کبیر کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے پہلی بار اسے یوں روتے دیکھا۔ اس نے بچی کو اپنے ہاتھوں میں لیا، ماتھے پر بوسہ دیا اور کہنے لگا، میری منال تم میرے دل کی دھڑکن ہو، میری زندگی کا سب سے قیمتی تحفہ ہو۔ اس کے لہجے میں ایسی محبت تھی کہ پورا کمرہ نور سے بھر گیا۔ میں نے دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کیا اور اس نے مجھے اتنا پیارا رشتہ دیا۔ جب ہم گھر واپس آئے تو پورا گھر خوشیوں سے گونج اٹھا۔ کبیر نے پورے محلے میں مٹھائی تقسیم کروائی۔ اس نے اپنے دوستوں کو بلایا، سب کہہ رہے تھے، کبیر تم بہت خوش قسمت ہو، اور وہ مسکرا کر کہتا، نہیں، اصل خوش قسمت تو ندا ہے کیونکہ اس نے میرے گھر کو مکمل کر دیا۔ منال کے دونوں بھائی اس پر جان چھڑکتے تھے، ہر وقت اس کے پاس بیٹھے رہتے، کبھی اس کے ہاتھ پکڑتے، کبھی اس کے گالوں کو چوتے اور کہتے، یہ ہماری شہزادی ہے، ہم اس کی ہر بات مانیں گے۔ میری ساس بھی منال کو دیکھتے نہیں تھکتی تھی، کہتی رہتی کہ اس نے تو گھر کی فضا بدل دی۔ ندا تم واقعی نصیبوں والی ہو، اللہ نے تمہیں وہ خوشیاں دی جن کے لیے لوگ عمر بھر ترستے ہیں۔ کبیر نے بچی کے لیے الگ کمرہ تیار کروایا تھا جس میں گلابی پردے، سفید بستر اور ایک چھوٹا سا جھولا رکھا گیا۔ ہر چیز ایسے لگ رہی تھی جیسے کسی خواب کا حصہ ہو۔ میں جب بھی منال کو گود میں لیتی تھی مجھے لگتا کہ اللہ نے میرے سارے دکھوں کا ازالہ اس ننھی سی ہنسی میں رکھ کر دیا ہے۔ کبیر منال سے اتنی محبت کرتا تھا کہ دفتر سے واپسی پر سیدھا اس کے کمرے میں جاتا، اسے گود میں اٹھاتا، کبھی اس کے ننھے ہاتھ چومتا، کبھی اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہتا، میری بیٹی میرے لیے روشنی ہو، میں تمہارے بغیر ایک لمحہ نہیں رہ سکتا۔ اس کے چہرے پر جو نرمی تھی وہ میرے دل کو سکون دیتی۔ اللہ نے میرے صبر کا ایسا صلہ دیا کہ میری زندگی مثال بن گئی۔ میرے شوہر کی محبت، میری اولاد کی ہنسی، میرے گھر کی رونق اور میری بیٹی کی مسکراہٹ سب اللہ کے کرم سے تھا۔ میں نے دل ہی دل میں کہا، یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو نے مجھے عزت دی ہے، محبت دی، شوہر دیا، سب سے بڑھ کر وہ رحمت دی جس نے ہمارے گھر کو خوشیوں کا گہوارہ بنا دیا۔ اب جب میں منال کو دیکھتی ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ وہ صرف میری بیٹی نہیں بلکہ میری زندگی کی دعاؤں کا حاصل ہے۔ میں جب اسے گود میں لیتی ہوں تو میرے دل سے خود بخود نکلتا ہے، واقعی میں کبھی منحوس نہیں تھی، میں اللہ کی رحمتوں میں ڈوبی ہوئی ایک خوش نصیب عورت تھی جسے زندگی نے سب کچھ دیا تھا۔ اسی لمحے میں نے خود سے ایک وعدہ کیا، میں ہمیشہ اس رحمت کی حفاظت کروں گی جس نے میرے دل اور میرے گھر دونوں کو مکمل کر دیا۔ ہماری آج کی کہانی اچھی لگی ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔